अजीज़ान मन आपको आपके भाई आदिल राजा का सलाम पहुंचे। अस्सलाम वालेकुम। बहुत सी अक्सर औकात ऐसे मामलात होते हैं जो कि इतने ज़्यादा अहम होते हैं आपके खित्ते के फ्यूचर के लिए, पाकिस्तान के लिए, हिंदुस्तान के लिए भी। लेकिन उसको समझा जाता है कि नहीं यार, ये हम इतने अरसे से शायद सुनते चले आ रहे हैं तो इससे फ़र्क नहीं पड़ता। हालांकि फ़र्क पड़ता है। इस वक्त जो अफगानिस्तान के अंदर जंग छेड़ दी गई है, जिसके नतीजे में बड़े ही स्मार्ट तरीके से अमारत इस्लामी अफगानिस्तान के अंदर जो तालिबान हुकूमत है बहुत स्मार्ट प्ले कर रही है। आपको पता है मैं क्यों ये आपको बात बता रहा हूँ कि एक तरफ तो इसका मिलिट्री एस्पेक्ट है और दूसरी तरफ उसका डिप्लोमेटिक एस्पेक्ट है। और उनकी जो मिलिट्री स्ट्रेटजी है वो बड़ी ही तरीके के साथ जो है वो दोनों एस्पेक्ट्स को देखते हुए चल रही है। मिसाल के तौर के ऊपर ये देखिए, आपके यहाँ पे अफगान जो वजीर दिफा है मौलवी मोहम्मद याकूब मुजाहिद ने एक इंटरव्यू दिया, और इस इंटरव्यू इन्होंने जो है वो अफगान चैनल है तलू न्यूज, उसको दिया। उन्होंने बड़े शुरू जो इंटरव्यू किया है, उन्होंने शुरू में कहा, उन्होंने कहा जी कि हम पाकिस्तान के साथ जंग में जो शहीद होने वालों के लिए उन्होंने जो है वो दुआएं की। उन्होंने एक डिफरेंशिएट किया है कि पाकिस्तान के साथ जो हमारी जंग है उसमें और पाकिस्तान के आम शहरियों से हमारी जंग नहीं है। हमारी जो जंग है वो पाकिस्तान की मिलिट्री स्टैब्लिशमेंट से है, जो पाकिस्तान के कॉमन इंसानों का भी, कॉमन अवाम का भी, अवाम का जो सेंटिमेंट है उसको बाकायदा तौर के ऊपर वो इमुलेट कर रहे हैं यहाँ पे बड़े वाजे तरीके से। उन्होंने कहा कि हमारे बड़े मुज़ाकरात इन लोगों के साथ किए, लेकिन ये हमसे तहरीरी जमानत मांगते हैं कि हम जो है वो दूसरी सरजमीन और फ़ज़ाई हदूद का जो है वो एहतराम करेंगे। हमने कहा हमें भी आप बताएं कि आप एहतराम करेंगे। मज़ीद वो कहते हैं कि हमने पाकिस्तान से कहा कि रास्ते बंद करना और मुहाजिरीन को परेशान करना मसाइल का हल नहीं है, बल्कि बुनियादी नुकात के ऊपर तवज्जो देनी चाहिए। और उन्होंने कहा कि पाकिस्तान चाहता है कि ड्यूरेंट लाइन की फर्जी लकीर को बाज़ाब्ता सरहद कहा जाए, मगर हमने वाजे किया है कि कौमों का मसला है, हुकूमतों का नहीं। यहाँ पे डिवाइडेड ट्राइब्स उन्होंने इशू दोबारा खड़ा कर दिया है। क्लेम उन्होंने जो है वो खैबर पख्तूनख्वा और बलूचिस्तान में जो कबाइल हैं वो दोनों तरफ एक ही कबाइल आबाद हैं, उसको उन्होंने दोबारा खड़ा कर दिया है। और उन्होंने कहा कि जब मुज़ाकरात सऊदी अरब मुंतकिल हुए तो उन्होंने कहा कि जी पाकिस्तानियों ने हमसे कहा कि अक़वाम मुत्तहिदा की फहरिस्त में शामिल दहशत गर्दों के खिलाफ कार्रवाई करें, मगर हमने कहा कि ये मुनासिब तरीका नहीं है, क्योंकि दहशत गर्द की तारीफ हर किसी के नजदीक मुख्तलिफ है। ये भी जाहिर बात है कि वो अब खुल के बात कर रहे हैं। और दूसरा वो कहते हैं कि उन्होंने कहा कि जी पाकिस्तान चाहता था कि हम कबायली इलाकों के खिलाफ खड़े हो जाएं और जंग उस तरफ मुंतकिल कर दें, जो कि हमने नहीं की। जाहिर बात है कि कबायली इलाकों में भी दोनों तरफ डिवाइडेड ट्राइब्स का दोबारा इशू आ जाता है। और उन्होंने कहा कि जब अमन के मसवदे पर इतफाक हो रहा था तो हमें बाज अल्फाज पर तहफ़्फ़ुज़ात थे, मगर पाकिस्तान नहीं मानता था। बाद में एक और इजलास में इतफाक हुआ, और इजलास सऊदी वफद के साथ था जो काबुल आया था, और हमने जो है वो नीयत हमारी साफ थी, इसलिए हमने पाकिस्तानी कैदी भी रिहा किए। लेकिन काबुल में हमने सऊदी वफद को वाज़े तौर पर बताया था कि पाकिस्तानी दाइश को तरबियत देता है और मौजूदा हुकूमत के मुखालफिन को मुनज़्ज़म करने में मसरूफ है। और ये बड़ा सक्सेसफुली जो है, आपको पता है, नैरेटिव अफगानिस्तान पाकिस्तान के अंदर सेल करने के अंदर भी कामयाब है। और उसके बाद उन्होंने कहा कि हमने पाकिस्तान से साफ कहा कि अफगानिस्तान की सरजमीन की बेरुमती अफगानों के लिए काबिल कबूल नहीं है। मतलब ये मुख्तलिफ उन्होंने जो बातचीत की, उन्होंने मजीद ये जो इंपॉर्टेंट चीज कही, उन्होंने कहा कि हम दिफाई हालत में हैं, और अगर पाकिस्तान जंग करेगा तो हम भी जंग करेंगे, अगर अमन करेगा तो अमन करेंगे। और ये एक इंपॉर्टेंट बात है कि उन्होंने कहा कि अगर काबुल के ऊपर हमले होंगे तो वो कहते हैं कि अफगानिस्तान के ऊपर भी हमले होंगे। इसके ऊपर ख्वाजा आसिफ जो फार्म संताली का वजीर है वो भी चीखें बड़ी उसने मारी हैं, लेकिन उसकी औकात कोई नहीं है। जो असल लोग है पाकिस्तान की मिलिट्री स्टैब्लिशमेंट, जाहिर बात है कि वो तो वादा बगराम एयरबेस का करके आई हुई है। जो असल कहानी चल रही है और असल जो जंग है वो अफगानिस्तान में रजीम चेंज के लिए चल रही है, और इसके ऊपर हम मुसलसल रिपोर्टिंग करते चले आ रहे हैं। अब एक तरफ तो इन्होंने जो अपना नैरेटिव, लेकिन फिर भी अफगानिस्तान ने सक्सेसफुली ये भेज दिया है कि ISKP ऑपरेट करी है पाकिस्तान से और पाकिस्तान उसको सपोर्ट कर रहा है। लेकिन दूसरी तरफ अजीज़ान, जो ये हालात तो इंटेंस हो रहे हैं, इसमें कोई शक नहीं है कि अफगानिस्तान और पाकिस्तान के जो हालात हैं वो मजीद इंटेंस हो रहे हैं। लेकिन तालिबान की एक मिलिट्री स्ट्रैटेजी भी है, और खास तौर के ऊपर ड्रोन टेक्नोलॉजी को लेकर इसके ऊपर खास उनकी जो है वो तवज्जो है। और इस वक्त मॉडर्न जंगों में आपने देख लिया है कि पाकिस्तान जो है वो एयर सुपीरियरिटी पाकिस्तान के पास है अफगानिस्तान के अंदर, जिस तरह अमेरिका और इसराइल के पास ईरान के अंदर है। तो एयर सुपीरियरिटी यानी हवाई बर्तरी सबसे ज्यादा अहमियत जो है वो रखती है। जो मुल्क या जो भी फोर्स जो है वो हवा के ऊपर कंट्रोल हासिल कर देती है, असल में वही जंग का रुख बदल सकती है या बयानिए का रुख तो बदल ही सकती है। और इसी वजह से अफगानिस्तान के तालिबान हुकूमत भी अब अपनी स्ट्रेटजी बदल रही है, जो रिपोर्ट किया जा रहा है। इसके अंदर आप देखें कि अगर हम थोड़ा सा हिस्ट्री को देखें तो अफगानिस्तान में जो सारा झगड़ा
بگرام ایئر بیس کا جو چل رہا ہے یہ 1950s میں سوویت یونین کی مدد سے جو ہے یہ بگرام ایئر بیس جو ہے اس کو افغانستان کی ایئر فورس بنی تھی اور اس وقت بگرام ایئر بیس بنایا گیا تھا اور بعد میں افغانستان کے ایویشن سسٹم کا بھی سینٹر بن گیا اور پاکستان کہتا ہے کہ جی ہم نے بگرام ایئر بیس کو ہٹ کر کے اپنا ٹارگٹ اچیو کر لی ہے. وہ دراصل ٹارگٹ جو ہماری اطلاعات ہیں وہ یہ ہے کہ ان کو لگتا ہے کہ صرف بگرام ایئر بیس میں جو انہوں نے بنکرز ہٹ کیے ہیں وہاں پہ ڈرونز تھے جو افغانستان کے جو پاکستان کو ہٹ کر رہے ہیں وہ وہاں پہ, جو کہ ان کی غلط فہمی ہے. انہوں نے بھی اپنی اب سیکھا ہے پاکستانیوں سے, سارے انڈے ایک ہی باسکٹ میں نہیں رکھے ہوئے تھے. لیکن بہرحال 9/11 کے بعد امریکہ اور نیٹو جب افغانستان نیٹو جب آیا تو حامد کرزئی کی گورنمنٹ بھی ماڈرن ان کو ملٹری اکوپمنٹ دیا. لیکن 20 سال مار کھانے کے بعد جب 2021 میں امریکہ افغانستان سے نکل گیا تو لگ بھگ $7.2 بلین کا ملٹری جو اثاثے ہیں, ایسٹس ہیں, وہ طالبان کے ہاتھ لگ گئے, جس میں تقریباً 78 ایئر کرافٹ شامل تھے. لیکن پرابلم یہ ہے کہ وہ ایئر کرافٹ امریکن ٹیکنالوجی کے اوپر ڈیپینڈنٹ ہے, تو اس کی نہ مینٹیننس ہو سکتی تھی نہ اس کو اڑایا جا سکتا تھا. اس لیے افغانستان کی جو کیپیبلٹی ہے وہ پریکٹیکلی آلموسٹ ایئر کیپیبلٹی کولیپس کر چکی ہے, اور اسی لیے ظاہری بات ہے کہ بدماشی عاصم منیر فل فلج کر رہا ہے, اس میں تو کوئی شک نہیں ہے. لیکن پاکستان افغانستان کانفلکٹ کے اندر اگر ریسنٹ کانفلکٹ اگر آپ دیکھیں تو اس کے اندر دیکھیں کہ فیکٹر, ظاہری بات ہے کہ ٹی ٹی پی کا فیکٹر ایک بہت بڑا فیکٹر ہے. پاکستان کہتا ہے کہ جی ٹی ٹی پی جو ہے وہ اس کے ملیٹنٹ افغانستان سے آپریٹ کر رہے ہیں, طالبان اس بات کو ریجیکٹ کرتے ہیں, ٹھیک ہے. اور ڈیورنٹ لائن کے دونوں طرف ملیٹنٹ کی موومنٹ کی وجہ سے پاکستان نے کئی دفعہ ایئر سٹرائکس افغانستان کے اندر کی ہیں, خاص طور کے اوپر خوست, پکتیکا اور ننگہار پروونس کے اندر سیولینز پاکستان کی سٹرائکس کے اندر مارے جا رہے ہیں, جو کہ لگتا ہے کہ غزہ کا ماحول بنا ہوا ہے اور اسی وجہ سے نیریٹو پاکستان کنٹرول نہیں کر پا رہا اور اس جنگ کو بیچ نہیں پا رہا. 22 فروری کو پاکستان نے ننگہار اور پکتیکا کے اندر جو ایئر سٹرائکس کی تھی ان میں بہت سے جو لوگ مارے گئے تھے وہ معصوم لوگ تھے, ٹھیک ہے, اور زخمی بھی ہوئے تھے. اور اس کے بعد کابل اور کندہار میں بھی سٹرائکس ہوئی ہیں اور سچویشن زیادہ اسکلیٹ کر گئی ہے. اور اس سے پہلے اکتوبر 2025 میں بھی پاکستان کی اسپیشل فورسز نے کابل میں ایک جو ہے گاڑی کو سٹرائک کیا تھا, جو انہوں نے دعویٰ کیا تھا کہ ٹی ٹی پی کا لیڈر نور ولی محسود کو جو ہے ہم نے مار دیا, اور 5-6 دفعہ آئی ایس آئی جو ہے وہ ہیڈ منی نور ولی محسود کی لے چکی ہے. لیکن پھر نور ولی محسود کہیں سے زندہ ہو کے آ جاتا ہے, سمجھ ہی نہیں آتی کہ کیا گیم یہاں پہ چلائی ہوئی انہوں نے, ٹھیک ہے, اور وہ بچ گیا, ہر دفعہ بچ جاتا ہے. لیکن افغانستان کا ایئر سپیس واقعی ونربل ہے, پاکستان اپنی مرضی سے جا کے ان کو وہاں پہ ہٹ کر سکتا ہے. لیکن افغانستان پھر کیوں کہہ رہا ہے کہ مولوی محمد یعقوب کیوں کہہ رہے ہیں کہ وہاں پہ ان کے وزیر دفاع کہ جی ہم اگر آپ کابل کو ماریں گے تو اسلام آباد کو ماریں گے. ظاہری بات ہے ان کے پاس گراؤنڈ ایسٹس تو موجود ہیں اور ڈرون ایسٹس ان کے پاس موجود ہیں. گیم ساری ڈرون کی چل رہی ہے یہاں پہ, اور ان کے ڈرون سکسیسفلی کے پی کے اندر آ کے ہٹ کر رہے ہیں. اگر جو ڈرون کے پی کے اندر ہٹ کر سکتے ہیں وہ اسلام آباد کو بھی ہٹ کر سکتے ہیں. یاد رکھیں کہ 2022 میں القاعدہ کے لیڈر ایمن الظواہری بھی ویسے کابل میں ایک ڈرون سٹرائک کے اندر جو ہے وہ مارا گیا تھا. اب طالبان کی سٹریٹجی کیا ہے یہاں پہ؟ طالبان کی یا افغانستان کی جو سٹریٹجی ہے وہ یہ ہے کہ گراؤنڈ فورسز سے ڈرون وارفیئر تک ایک ان کی سٹریٹجی ابھی چینج ہو رہی ہے. ظاہری بات ہے کہ گراؤنڈ فورسز کے اوپر وہ جو بھی کرتے ہیں اس کو دہشت گرد بول دیتے ہیں. تو طالبان کے پاس اب ایئر ڈیفنس سسٹم بھی نہیں ہے, ٹھیک ہے, اور ماڈرن ایئر فورس بھی نہیں ہے, یہ تو طے ہو گیا. تو انٹرنیشنل آئسولیشن کی وجہ سے ابھی تک کوئی بھی ملک افغانستان کو جو ہے وہ ایڈوانسڈ ویپن ڈرون کے لیے جو ہے وہ تیار کرنے کے لیے اجازت تو نہیں دے رہا. لیکن طالبان نے ایک ٹیمپرری اسٹریٹجی اپنائی ہے جو کہ رپورٹ کی جا رہی ہے, اور جو امارت اسلامی افغانستان کی جو اسٹریٹجی ہے وہ کہتے ہیں کہ اس اسٹریٹجی کے مطابق جب پاکستان ایئر اسٹرائک کرتا ہے تو امارت اسلامی افغانستان کی گراؤنڈ فورسز اور آرمرڈ یونٹس کے ذریعے کراس بارڈر ریسپانس دیتے ہیں, گھس کے مارتے ہیں. یہ ہم نے نوٹ کیا ہے یہاں پہ. اور پاکستان کی فوج کے جو حالات ہیں میں نے کل پلس رپورٹ کے اندر بتا دی ہیں, وہ اپنی پوسٹ چھوڑ کے پیچھے ہٹ جاتے ہیں کیونکہ ایک تو دونوں طرف ٹرائبز ایک ہیں اور موٹیویشن نہیں ہے, مورال بہت ڈاؤن ہے, تنخواہیں بھی اتنی خاص نہیں ہے, مہنگائی بہت زیادہ ہے, اور یہاں پہ ظاہری بات ہے کہ ڈالر تو آ نہیں رہا ہے کہ ڈالر کے لیے کوئی لڑائی ہو جائے گی. لیکن موسٹ ڈیفینیٹلی پاکستان کا گراؤنڈ کے اوپر کسی قسم کا افیکٹو رسپانس نہیں ہے. لیکن یہ اپروچ بھی زیادہ افیکٹو نہیں ہے, میں آپ کو یہ بھی بتا دوں, جو افغانستان کی ہے, کیونکہ رسپانس میں ہیوی ارٹلری شیلنگ, بمبارمنٹ, میزائل سٹرائکس اور ایئر فورس آ کے ہٹ کرتی ہے اور معصوم لوگ مارے جاتے ہیں, پنش کیا جاتا ہے, تو پریشر بڑھتا ہے افغانستان طالبان گورنمنٹ کے اوپر. اس وجہ سے طالبان نے اب جو ہے وہ ان مینڈ سسٹم یعنی ڈرونز کے اوپر فوکس کرنا شروع کر دیا ہے, اور پاکستان کے اندر مختلف نشانوں کو انہوں نے جو ہے وہ مختلف نشانے لگائے ہیں, ٹارگٹ کیا ہے. ڈرون وہ کہتے ہیں کہ جی ہم مکھن نہیں کھائیں گے, ڈرون کھائیں گے, یہ ان کی اسٹریٹجی ہے, ٹھیک ہے.
اور افغانستان کے پاس کچھ ایڈوانٹیجز بھی ہیں یہاں پہ, ٹھیک ہے. اب دیکھیں پچھلے 20 سال کی جو ان کی جنگ ہوئی ہے اس میں افغانستان میں ٹیکنیکل اور انجینئرنگ ایکسپرٹیز کافی حد تک ڈیولپ ہو چکی ہیں امریکہ کے جانے کے بعد سے اب تک. اور افغانستان کے انجینئرز ڈرون اسمبل اور ماڈیفائی کرنے کی کیپیبلٹی رکھتے ہیں, کنفرم, یہ بھی ہم آپ کو بتا دیں. اور رپورٹس کے مطابق طالبان کابل سے قریب ایک کیمپ فینکس میں ڈرون اسمبلی کر رہا ہے, اور جو پہلے یو ایس ملٹری بیس تھا جس کو اب آ کے پاکستان نے ہٹ کیا, اور کہتے ہیں کہ جی ہم کامیاب ہو گئے, لیکن نہیں, ان کی کیپیبلٹی ابھی بھی موجود ہے. ٹیسٹنگ مبینہ طور کے اوپر لوگر ضلع کے اندر ہو رہی ہے ان کی اس کیپیبلٹی کی. اور ڈرون پروگرام کو ترکی, یہ امپورٹنٹ چیز ہے, ترکی, چائنا, رشیا اور ایران کی جو ایکسپرٹیز ہیں وہ شامل ہیں. آپ کو پتا ہے کہ ایران کے شاہی ڈرون جو ہیں وہ کس طرح انہوں نے ناک میں دم کیا ہوا ہے اس وقت امریکہ اور اسرائیل کے بھی. تو ان کی بھی وہ کیپیبلٹیز, یہ ترکی, چائنا, رشیا اور ایران ان کو باقاعدہ طور کے اوپر سپورٹ کر رہا ہے. انڈیا مانتا نہیں ہے, لیکن انڈیا بھی ظاہری بات ہے انڈیا اس معاملے کے اندر مانتا نہیں, لیکن انڈیا بھی انوالو ہے. لیکن مین کیپیبلٹیز ترکی, چائنا, رشیا اور ایران کی طرف سے ہیں جو ایڈوانس ڈرون ان کے ڈیولپ کر رہی ہیں. اور بینچ مارکنگ کے لیے جو ہے وہ امارات اسلامی افغانستان کی گورنمنٹ یو ایس MQ-9 ریپر اور ایرانین جو شہید 136 جیسے ڈرونز کو سٹڈی کر رہی ہے اس وقت. اور 2022 میں طالبان نے مبین ڈرون بھی انٹروڈیوس کیا تھا جس کا کلیم یہ ہے کہ وہ 70 کلو گرام پے لوڈ کیری کر سکتا ہے. 70 کلو گرام کوئی چھوٹا موٹا پے لوڈ نہیں ہے, یہ بات ذہن کے اندر آپ رکھ لیجئے. اور اس کے بعد طالبان خاص طور کے اوپر کاماکازی ڈرونز جو جس طرح ایران کے شاہد ڈرون ہیں وہ ہوتے ہیں, وہ اس کے اندر جو ہے وہ انٹرسٹ بہت زیادہ دکھا رہے ہیں. اور ہماری اطلاعات کے مطابق وہ انہوں نے ایکوائر کرنے کی ایڈوانس پوزیشن میں بھی ہیں, لیکن وہ خود ڈیولپ افغانستان کے اندر کرنا چاہتے ہیں. یعنی جو فیوچر میں افغانستان کی وار سٹریٹجی ہوگی وہ مکھن نہیں ان کو چاہیے, ان کو ڈرون چاہیے. جب ایٹم بم پاکستان نے بنانا تھا تو بھٹو صاحب نے کہا تھا کہ گھاس پھوس کھائیں گے, ایٹم بم بنائیں گے, تو وہ کہتے ہیں ہم مکھن نہیں کھائیں گے, بڑا امپورٹنٹ فیکٹر ہے ان کی ڈائٹ کے اندر, لیکن ہم ڈرون بنائیں گے. اور وہ بنانے کے اوپر آ گئے. اس کا مطلب ہے کہ اکنامک ڈیولپمنٹ کے بجائے وہ ڈیفنس کے اوپر زیادہ خرچہ اس وقت کرنا انہوں نے شروع کر دیا ہے. اور باقاعدہ طور کے اوپر مولوی محمد یعقوب مجاہد صاحب کا جو بیان ہے جس کے بارے میں آپ کو بتا رہا تھا افغانستان کے ڈیفنس منسٹر کا, انہوں نے بھی یہ جو طلوع نیوز کو جو بات چیت کی ہے, اب دوبارہ واپس آ کے آپ اس کو اگر دوبارہ سے جو میں نے آپ کو بات بتائی اس میں اگر آپ دیکھیں, اس کانٹیکس میں دیکھیں, تو ان کا کہنا ہے کہ افغانستان نے پاکستان کے ساتھ جو ہے وہ کئی ملکوں کے درمیان میں ڈال کے مذاکرات کی بات کی ہے, لیکن کوئی نتیجہ اس کا نکلتا ہوا نظر نہیں آتا. ٹھیک ہے. اور طالبان کا کہنا ہے کہ انہوں نے پاکستان کو پروپوز کیا تھا کہ دونوں ملک ایک دوسرے کی ٹیریٹری کی اور ایئر اسپیس کی رسپیکٹ کی ریٹن گارنٹی دے دیں, لیکن انہوں نے نہیں دی جیسا میں نے آپ کو بتایا ہے. اور ان کا یہ بھی کہنا ہے کہ پاکستان جو ہے اس کا مین ایشو ڈیورنڈ لائن ہے, کہ ڈیورنڈ لائن نہیں ہے, اس کو انٹرنیشنل بارڈر مانے, لیکن وہ نہیں مانتے. طالبان کا سٹینس یہ ہے کہ یہ قوموں کا مسئلہ ہے, حکومتوں کا نہیں. بات سمجھنی ہے آپ نے, یہ قوموں کا مسئلہ ہے, حکومتوں کا نہیں. ڈیوائیڈڈ ٹرائبز کا ایشو ہے, حکومتوں کا ایشو نہیں ہے. اور یہاں پہ آ کے عاصم منیر اینڈ پٹواری پارٹیز انڈوئنگ پاکستان جو چیز سمجھنی بہت زیادہ ضروری ہے, جو کہ آپ نہیں سمجھ رہے ہیں, بہت سے لوگ پنجاب میں نہیں سمجھ رہے ہیں. اور مولوی محمد یعقوب مجاہد نے یہ بھی انہوں نے کلیم کیا کہ پاکستان نے کابل کے اوپر حملہ کر کے سیولینز کو ٹارگٹ کیا ہے, جبکہ طالبان کے مطابق انہوں نے صرف ملٹری ٹارگٹس کو ہٹ کیا ہے. اور ان کا ایک سخت بیان یہ بھی تھا کہ اگر کابل غیر محفوظ ہوگا تو اسلام آباد بھی محفوظ نہیں رہے گا. اب ظاہری بات ہے اس کی وجہ سے ریجنل سیکیورٹی کے لیے بھی مزید خطرے کھڑے ہوتے ہیں. طالبان کا ڈرون پروگرام جو ہے وہ ایک بہت بڑا کنسرن تو پیدا کر رہا ہے, اور اگر یہ ٹیکنالوجی لوگ کہتے ہیں کہ جناب ان کے ہاتھ لگ گئی اور ان کے ہاتھ TTP کے ہاتھ لگ گئی تو پھر نقصان بہت زیادہ ہو سکتا ہے. اور یہ پاکستان نیریٹو بنا رہا ہے. جنوری 2026 میں رپورٹس آئی تھیں کہ TTP نے اپنی ایئر فورس یونٹ بنائی ہے, اور پہلے بھی TTP ڈرونز کو پاکستان کے خلاف اٹیکس میں جو ہے وہ یوز کر چکی ہے. اور اس کے علاوہ افغانستان کے فورن سرویلنس ڈرون بھی ریگولرلی دیکھے جا رہے ہیں, جو کہ ظاہری بات ہے امریکن ڈرونز ہیں. اور ISI کہتی ہے کہ جی امریکہ ہی یہ آرم ڈرونز بھی وہاں پہ اڑا رہا ہے. 1 جنوری کو MQ-9 ریپر ڈرون وردک پروونس میں کریش ہوا تھا, جو مبینہ طور کے اوپر امریکہ کا تھا. اور US ڈرونز کا مین مشن جو ہے وہ کہتے ہیں کہ جو ہمارا تو مین مشن القاعدہ اور ISIS کے
ग्रुप्स जैसे लोग हैं, लेकिन अजीज़ान अमन, अफगानिस्तान की सबसे बड़ी मिलिट्री वीकनेस भी एयर पावर और एयर डिफेंस है। और पाकिस्तान के साथ अगर कॉन्फ्लिक्ट और यूएस ड्रोन सर्वेलेंस की वजह से तालिबान को मजबूरन अपनी स्ट्रेटजी चेंज करनी पड़ती है, ग्राउंड से उनको इस वक्त एयर में स्ट्रेटजी ले जाना पड़ती है, और अब लगता है कि अफगानिस्तान फ्यूचर में ड्रोन वॉरफेयर की तरफ जो है वो तेजी से कदम बढ़ाएगा। और ये ड्रोन वॉरफेयर वही है जिसकी वजह से तमाम तर मिलिट्री सुपरियॉरिटी, मिलिट्री माइट के बावजूद ईरान और ईरान के खिलाफ इसराइल और अमेरिका मुसलसल 10 दिन के बावजूद जो है वो ईरान उनको स्ट्राइक बैक कर रहा है। तो ये अगर ड्रोन वॉरफेयर के अंदर अब अफगानिस्तान बड़ा तेजी से कदम बढ़ा रहा है, तो इसका मतलब ये है कि ये रिस्क जो है वो टेक्नोलॉजी अगर ये अनकंट्रोल्ड फैल जाती है, तो पूरे के पूरे रीजन की सिक्योरिटी को एक तरफ तो मसला बनाया जा रहा है, लेकिन इंडिया भी इसके ऊपर ऑन बोर्ड हमें नजर आता है इस मामले के ऊपर पाकिस्तान के साथ, जो कि बड़ी अजीब सी बात है। लेकिन जाहिर बात है कि चाइना इसके ऊपर ऑन बोर्ड नहीं है। चाइना जो इस वक्त प्रेजेंट डिफेक्टो डिफेंस फोर्सेस आप कह लो, या जो प्रेजेंट रजीम है अफगानिस्तान के अंदर जिसको आसिम मुनीर चेंज करना चाहता है, उसको चाइना भी सपोर्ट कर रहा है, तुर्की कर रहा है और ईरान कर रहा है। तभी तो जाहिर बात है कि टेक्नोलॉजी वहां पे आ रही है। और अगर आपको अगर लगता है कि ये मामलात इसी तरह कामयाब हो जाएंगे, पाकिस्तान के लोग बात मानेंगे, या पाकिस्तान का इतना वजन है कि वो अफगानिस्तान को रोक सकता है ड्रोन टेक्नोलॉजी डेवलप करने से, तो मेरे ख्याल में तो गलत लगता है। क्योंकि ड्रोन तो बकायदा रिसेंट कॉन्फ्लिक्ट में अफगानिस्तान ने साबित किया है कि ड्रोन उन्होंने डीप इनसाइड पाकिस्तान के मिलिट्री गैरिजन्स के अंदर, नौशहरा कैंटोनमेंट के अंदर बकायदा तौर के ऊपर स्कूल ऑफ आर्टिलरी नौशहरा में, आर्मर स्कूल नौशहरा के अंदर, उसके अलावा हमने देखा कि सवाबी थाने के अंदर। और अगर वो सवाबी तक हिट कर रहे हैं तो आगे तो सिर्फ 10 मिनट की 5 मिनट की फ्लाइट है, इस्लामाबाद भी हिट हो सकता है। और जहां पे अमन होना चाहिए वहां पे एक नई जंग छेड़ी जा रही है। तो क्यों छेड़ी जा रही है, ये सवाल है जो पाकिस्तान की आवाम को, पंजाब की आवाम को करना चाहिए, क्योंकि ये मामलात आपके कंट्रोल से बाहर चले जाएंगे। और अगर ये ड्रोन वॉरफेयर वो मजीद डेवलप करते हैं तो वो जो कह रहे हैं वो उसके ऊपर अमल भी करेंगे। आप काबुल को हिट कर रहे हैं तो इस्लामाबाद के बाद लाहौर की भी बारी आ सकती है। सोचें जरा, पीस इज द लॉजिकल वे फॉरवर्ड। अपने भाइयों को अपना दुश्मन ना बनाएं। बहुत जल्द दोबारा आपसे मुलाकात होती है। एक बड़ा इंटरेस्टिंग स्कैंडल है जो कि लंदन के से भी उसका ताल्लुक है, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज के सुप्रीमो से भी उसका ताल्लुक है, नवाज शरीफ और इसाक डालर से भी उसका ताल्लुक उसका है या नहीं है। लेकिन बहरहाल ऑडियो लीक के कई हैं, उसके ऊपर कुछ सवालात हैं, वो मैं इसके बाद आपसे प्रेजेंट करना चाहता हूं। और चाहूंगा कि आप कमेंट्स के अंदर बताएं कि आपको क्या लगता है कि क्या मामला चल रहे हैं, किस तरह चल रहे हैं। अपना ख्याल रखिए। बहुत जल्द दोबारा मुलाकात होती है। खुदा हाफिज।